میچز یقیناً دلچسپ ہوتے ہیں اور دونوں ٹیموں سے آج ایک شاندار کھیل کی اپیکشا ہے۔ ہار دکھ رہی ہے آج، باؤنسز کا اچھا استعمال کرنا چاہیں گے گیند باز۔ دونوں ٹیموں کے کپتان اور میچ ریفری میدان میں ٹاس کے ساتھ تیار ہے۔ یہاں ٹاس جیت کر ترنت ہی بلے بازی کا نرنے لے لیا ہے۔ آپ کے سکرین پہ ہے دونوں ٹیموں کی کھلاڑی جو آج میدان میں اتریں گے۔ ٹھیک سے ٹائم نہیں کر پائے، وہاں کوسس کو بہت اچھی طرح سے یوز کیا ہے۔ کھاتا کھلے بہت ہی شاندار پلیسمنٹ، اور چار رن ملیں گے یہاں پر۔ غضب کا کیچ، بلے باز حیران ہے اسی فیلڈنگ دیکھ کر۔ فیل کے انوسار ہی گیند بازی کر رہے ہیں۔ کسی فیلڈر کو موقع نہیں وہاں پر، اور گیند سیدھا سیما ریکھا پر۔ انوشاسن دکھانا ہوگا۔ تگڑا شاٹ، کانفیڈنس سے بھرپور بلے باز۔ زبردست شاٹ، کوئی نہیں روک پائے گا اس گیند کو باؤنڈری جانے سے۔ لمبا شاٹ کھیلنے کا پریاس، اور گیند سیدھا فیلڈر کے ہاتھوں میں۔ بلے باز پچھلی گیند پہ بڑے انکمفرٹیبل لگے۔ شاٹ پر نینترن نہیں رکھ پائے بلے باز۔ بڑھیا بیک اپ، اسے کہتے ہیں گیم اویئرنیس۔ اور جانا ہوگا بنا کھاتا کھولے۔ سوچ رہے ہوں گے چوکا، بہترین شاٹ بلے باز دوارا۔ اچھا اپیوگ کرتے ہیں یہ۔ لمبا شاٹ کھیلنے کا پریاس، اور یہ سیدھا فیلڈر کے ہاتھوں میں۔
चार इनिंग्स की पहली गेंद के लिए। आसानी से खेला एक रन के लिए। गैप में खेला है और रन मिलेंगे इस दिशा में। बल्लेबाज लंबी इनिंग्स खेलना चाहते हैं। बहुत अच्छी रनिंग बिटवीन द विकेट्स। दोनों बल्लेबाज एक दूसरे को मुबारक देते हुए अपनी जीत की खुशी मनाते हुए। Congratulations on the brilliant performance. We must know what was the plan for today's match. Everything seemed to go in my favor today and I'm very happy with the way I performed out there.